بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں بابا علی نظامی یوٹیوب چینل، میں ہوں بابا نظامی۔ آج آپ کے سامنے ایک نئے خطیب فاضل نوجوان، بڑی شیریں لسان، بڑی خوبصورت آواز، لب کمال کی ہے، بہت اونچی لے کر وہ لے جاتے ہیں الفاظ کو، پھر نیچے آتے ہیں۔ میں نے وہ ایک پیر صاحب کی آواز سنی سی، علامہ پیر عبد الوحید رضوی صاحب، میں نے ان کے جب وہ پیر وارشاہ کے شعر ان کے سنے نا، تو میں نے وہ اپلوڈ بھی کیے ہوئے ہیں، تو ان کی آواز اور ان کی آواز مجھے بہت ملتی جلتی لگتی ہے۔ یعنی کہ یہ فاضل نوجوان ہیں، خطیب اعظم راول پنڈی ہیں، علامہ عدیل انجم ضیائی صاحب، ان کے یہ اشعار سنیں اور پھر ان کی لے دیکھیں، عروج دیکھیں، آواز کا انداز دیکھیں، پھر آپ واقعی کہیں گے کہ بابا نظامی ٹھیک کہہ رہا ہے، اور پھر آپ نے کمنٹس میں اظہار ضرور کرنا ہے۔ اور کوئی بھی فاضل نوجوان نئے آنے والے خطیب ہو، ہم خدمت کے لیے حاضر ہیں، ہمارا اوپر نمبر بھی ہوتا ہے، ہم ریکارڈنگ کرنے کے لیے بھی حاضر ہیں، اور پھر ویسے خدمت کرنے کے لیے تو ہم حاضر ہی ہیں۔ لے جی آپ سنیں، علامہ عدیل انجم ضیائی صاحب کی آواز کو سنیں، انہوں نے جو اشعار پڑھے، سب سے پہلے پیر وارشاہ کا سنیں۔ سبحان اللہ، یا حضرت بابا وارشاہ بول کے کہتے ہیں، جنہ ویکھیا نہیں اوتے کرن گلا، کیا بات، جنہ ویکھ لیا اوتے بول دے نہیں، جڑے راز حقیقت جان گئے، او راز حقیقت کھول دے نہیں، جڑے راز حقیقت جان گئے، او راز حقیقت کھول دے نہیں۔ اللہ کسی کو زمانے کی دولت ملی ہے، کسی کو زمانے کی حکومت ملی ہے، کسی کو زمانے کی دولت ملی ہے، کسی کو جہاں کی حکومت ملی ہے، میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں، مجھے یار کا آستانا ملا ہے، مر جاواں میں سنے آئے، جی کر دے مر جاواں، جس دن دا میں سنے آئے، وچ قبر دے آقا نے ما کنت تقول فی ہذا کرانا، قبر دے آقا نے دیدار کرانا آرا، سروی صاحب جس دن سے ملی نسبت سرکار دو عالم، ہاتھ چا کے سارے بولو سبحان اللہ، جس دن سے ملی نسبت سرکار دو عالم کی، جس دن سے ملی نسبت سرکار دو عالم کی، واضح ایسا، اس دن سے توجہ،
उस दिन से उसे निशान जिंदाबाद उस दिन से बुलंदी पर किस्मत का सितारा है उस दिन से बुलंदी पर किस्मत का सितारा सुबह वो कमाल हुस्ने हुजूर हैं अल्लाह हजरत का शेर किस अंदाज में पढ़ा नक्श जहां नहीं वाह जी जैसा क्या वो कमाल हुस्ने हुजूर हैं अल्लाह अल्लाह के गुमान नक्स जहां नहीं जहां नहीं यही फूल हार से दूर है यही शम्मा है के दुआ नहीं वाह जी वाह सुभान यही फूल हार से दूर है यही शम्मा है के दुआ नहीं करूं तेरे नाम पे जान फिदा न बसे तो जहां फिदा करूं तेरे नाम पे जान फिदा न बस एक जान तो जहां फिदा तो जहां से भी नहीं जी बरा, जी बरा करूं क्या करोड़ों जहां नहीं क्या बात खूबसूरत जी से भी नहीं जी बरा करूं क्या करोड़ों जहां नहीं जहां फूल आर से दूर है ये भी शम्मा है के दुआ